من قرأ الفاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الذي داعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. الصلاة والسلام والتحية والاكرام على النبي الأمي المكي القرشي الحاشمي الأبتي التحامي سيدنا ومقتدانا وهادينا وسيلتنا في الدارين إمام القبلتين جد الحسن والحسين مولانا أبي القاسم محمد. الطيبين الطاهرين المعصومين المسلومين المنتجبين المنتخبين بالصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والصبر السجادية والأوصار البقرية والعلوم الجعفرية والعلم القاسمية والحجج الرضوية والجود التقوية والنقابة النقبية والهيبة الأسقرية والغيبة إلهي إلى القائم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم وواثق الصادقين وقولوا الحق: بسم الله الرحمن الرحيم. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا. صلوات پڑھی محمد وعلى آله. آپ حضرات سے مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں، جو حضرات یہاں پہ بیٹھے ہیں، بزرگ نہیں ہیں، بغیر ٹیکے کے بیٹھے ہیں، اگر آگے تشریف لے آئیں تو میں احسان مند رہوں گا، اور جو افراد وہاں بیٹھے ہیں اگر فرش عذاب پہ آگے تشریف لے آئیں تو آپ کی بڑی مہربانی ہوگی، اور محمد اور آل محمد پر احسان سمجھ کر نہیں، فرض سمجھ کر، قرض سمجھ کر نہیں، رحمت سمجھ کر بلند ترین صلوات پڑھی محمد و آل محمد. صلوات پڑھتے رہیں، تھوڑا تھوڑا اگر آگے آ جائیں، ابھی حضرات جو بکھرے ہوئے ہیں دانے موتی کے، اگر یہ سمٹ جائیں، اس لیے کہ بکھرے ہوئے دانے جو ہے وہ تسبیح نہیں کہلاتی ہیں، جب دانے مل جاتے ہیں تب تسبیح بن جاتی ہے. ایک صلوات پڑھیے محمد و آل محمد. جب سے 1441 ہجری کا فلک پر چاند نمودار ہوا ہے، مسلسل اور متواتر آپ حضرات فرش عزا پر غم سرکار سید الشہداء میں تشریف لا رہے ہیں. بہرحال صاحب خانہ، صاحب فرش عزا، اس کی کوئی جزا نہیں دے سکتا، اس کی جزا تو وہی دے سکتی ہیں کہ جو ملک فرش عزا ہیں، جو وارث فرش عزا ہے، وہی اس کی آپ کو جزا دے سکتی ہیں. جیسے ہی فلک پر محرم کا چاند نمودار ہوا،
آپ نے لباسوں کو بدلنا شروع کر دیا، آپ نے گھر کے رنگ و اطوار کو بدلا، آپ نے اپنے آپ کو بدلا، کچھ چیزیں جو کل تک کرتے تھے اب انہیں چھوڑ دیا، لباس بہترین پہنتے تھے اب سیاہ لباس پہننے لگے، کل تک کچھ گھر میں ٹیلی ویژن چلا کرتے تھے لیکن اب وہ بند ہو گئے، پوری توجہ چاہتا ہوں۔ اذان محترم، لیکن یہ جو چاند ہے یہ چاند حقیقی چاند نہیں ہے بلکہ اسے مجازی چاند کہا جاتا ہے، یہ چاند حقیقی چاند نہیں ہے بلکہ یہ مجازی چاند ہے۔ جب یہ مجازی چاند رونما ہوا تو اس نے آپ کے لباس کو بدلا، آپ کے رنگ و اطوار کو بدلا، آپ کے طرز زندگی کو بدلا، آپ کے طریقہ حیات کو بدلا۔ کچھ کہنا چاہتا ہوں لیکن قسم خدا کی جب وہ حقیقی چاند پردہ غیب سے نکل کر آئے گا، اللہ اکبر، کچھ کہنا چاہتا ہوں، بہت توجہ چاہتا ہوں میرے محترم سامعین اکرام، کہ جی صاحب کا یہ مجازی چاند ہے، جب یہ مجازی چاند نکلا تو اس چاند نے آپ کے لباس کو بدلا ہے، آپ کے رنگ و اطوار کو بدلا ہے، آپ کے گھروں کو بدلا ہے، کچھ تہذیبوں کو بدل دیا ہے، لیکن یہ مجازی چاند ہے، جب یہ مجازی چاند نکلا تو اس نے آپ کے اطوار کو بدلا ہے، لیکن جب یوسف زہرا آئے گا، جب زہرا کا چاند نکل کر آئے گا تو وہ لباس کو نہیں بدلے گا بلکہ آپ کی روح کو بدلنے والا ہے۔ ایک بلند ترین صلوات پڑھیے نا محمد و آل محمد پر۔ جب وہ حقیقی چاند نکل کر آئے گا، زہرا کا چاند نکل کر آئے گا، اللہ اکبر۔ اذان محترم، دیکھیے جو بھی فرش عزا بچھاتا ہے مولا اس کو سلامت رکھے، شاد و آباد رکھے، وہ دنیا میں کوئی غم نہ دیکھے سوائے غم مظلوم کربلا کے۔ عزیز ایک جملہ کہنے جا رہا ہوں، پوری توجہ چاہتا ہوں، یہ بکھری ہوئی سماعتوں کو یکجا کر کے انشاءاللہ موضوع کا آغاز کر دوں گا، کہ علامہ بحرینی سے کسی نے سوال کیا تھا، ادھر متوجہ رہے، ایک صلوات پڑھی محمد و آل محمد پر۔ جزاک اللہ مولا سلامت رکھے۔ جزائے محترم، اب یہاں سے پوری توجہ چاہتا ہوں، کہ بھئی علامہ بحرینی سے کسی نے سوال کیا تھا، ابھی بھی مجمع ادھر ادھر ہی دیکھ رہا ہے، ایک صلوات پڑھی محمد و آل محمد پر۔ بہت توجہ چاہتا ہوں، کہ علامہ بحرینی سے کسی نے سوال کیا تھا، اے علامہ یہ بتائیے کہ بھئی دنیا کے اندر انسان کا سب سے بڑا رتبہ کیا ہے، سب سے بڑی فضیلت کیا ہے، سب سے بڑی منزلت کیا ہے، وہ کون سا ایسا عمل انجام دے دے کہ جس کی وجہ سے اس کا رتبہ بڑھ جائے، اس کی منزلت بڑھ جائے، اس کی فضیلت بڑھ جائے، اس کے درجات عالی ہو جائیں۔ اللہ اکبر، اس عالم ربانی نے، اس عالم عرفانی نے عجیب جملہ کہا تھا، جب کسی نے پوچھا کون سا ایسا کام کرے، کون سے ایسے افعال کرے کہ انسان کا رتبہ بڑھ جائے، اس کی منزلت بڑھ جائے، اس کی قدر و قیمت بڑھ جائے، تو علامہ ربانی نے جواب دیا تھا کہ اگر کوئی تمہیں قیمتی عمل کرنا ہو تو اپنے گھر میں فرش عزا بچھا لو۔ اللہ اکبر، بھئی یہاں فرش عزا بچھی ہوئی ہے نا، کچھ بات عرض کرنے جا رہا ہوں، کہ بھئی علامہ ربانی نے کہا تھا اگر تمہیں فضیلت چاہیے، صاحب برکت ہونا چاہتے ہو، صاحب عظمت ہونا چاہتے ہو، رفعتوں والے، بلندیوں والے ہونا چاہتے ہو، تو انہوں نے یہ نہیں فرمایا کہ یہ عمل کر لو، یہ عمل کر لو، یہ علم عمل کر لو، یہ گرد دہرا لو، اس کی تسبیحیں پڑھ لو، بلکہ انہوں نے کہا اگر تمہیں رتبہ چاہیے تو اپنے گھر میں فرش عزا بچھا لو۔ اس کے بعد انہوں نے دلیل بھی دی ہے، اس لیے کہ کوئی بھی بات بغیر دلیل کے اچھی نہیں ہوتی۔ ادھر متوجہ رہے، اب آنے والے آتے رہیں گے، اگر آپ انہی کی طرف متوجہ رہیں گے تو پھر ہم میں کس ان کو خطاب کروں گا، لہذا
یہاں توجہ رکھیے گا کہ بھئی کوئی بھی بات ہو بغیر دلیل کے اچھی نہیں لگتی جب تک کہ دلیل نہ ہو. ایک مرتبہ سوال کرنے والے نے سوال کر لیا, آقا یہ تو بتائیے, اے میرے سرکار یہ تو فرمائیے, آپ نے تو کہہ دیا کہ سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ انسان گھر میں فرش عزا کو بچھا لے, فرش مجلس کو بچھا لے, وہ انسان بابرکت ہو جائے گا, فضیلتوں والا ہو جائے گا. اگر اس کی کوئی دلیل بھی ہے تو عالم ربانی نے جواب دیا کہ ہاں اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ تم کچھ بھی ہو جاؤ, تم سلطان بن جاؤ, تم سرکار بن جاؤ, تمہارے پاس حکومت آ جائے, تم کروڑ پتی ہو جاؤ, تمہارے پاس رعایا ہو, تمہارے پاس سلطنت ہو, تمہارے پاس افواج ہو, تمہارے پاس کثرت الناس ہو, سب کچھ تمہارے پاس ہو جائے لیکن تم اپنے گھر میں سیدہ کو نہیں بلا سکتے. اللہ اکبر, شاید متوجہ نہیں ہو رہے ہیں میں کچھ کہنا چاہتا ہوں. بھئی کیا فرمایا, کہا تم کچھ بھی بن جاؤ, کسی بھی منزلت پہ پہنچ جاؤ, تمہارے پاس دنیا کی ساری دولت آ جائے, تم سلطان ہو جاؤ, تم سرکار بن جاؤ, سلطنتیں والے ہو جاؤ, لیکن اپنے گھر میں سیدہ کو نہیں بلا سکتے. لیکن تمہارے پاس کچھ نہ ہو, ٹوٹی جھوپڑی ہو بانٹنے کے لیے, کوئی تبرک کا انتظام نہ ہو, بس ایک گلاس پانی رکھا ہوا ہو, سلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. آئیے سرکار تشریف لائیں. صاحب کیا فرمایا عالم ربانی نے کہ تمہارے پاس کچھ بھی نہ ہو, پوری توجہ چاہتا ہوں میں, اس بکھرے ہوئے مجمع کو بس سمیٹنا چاہتا ہوں اور اپنے بیان کا آغاز کرنا چاہتا ہوں کہ تمہارے پاس کچھ بھی نہ ہو, کچھ بھی نہ ہو, ٹوٹی ہوئی جھوپڑی ہو, لیکن فرش عزا بچھا دو, فرش عزا بچھا دو کہ سیدہ تمہارے گھر میں آ جائے گی. اللہ اکبر, سلطنت رکھنے کے بعد اب عزیزو ایک قول نقل کر رہا ہوں, کئی بار پڑھ چکا ہوں اور بارہا الحمدللہ بھاونگر میں پڑھتا رہتا ہوں کہ عزیزان محترم بدی سمیٹ رہا ہوں اسی مجمع کو اپنی طرف آمادہ کرنے کے لیے, تمہیدات عرض کر رہا ہوں کہ عزیزان محترم آیت اللہ سیستانی سے آپ نے حالات دیکھے ہوں گے, کیسے حالات زمانے کے بدل رہے تھے, کیسے بکھر رہے تھے, جا بجا ظلم ہو رہے تھے, ہر طرف بشیعہ کشی شیعہ کشی ہی جاری تھی. تو ایک مرتبہ ایک گروہ ایک وفد قریب آتا ہے اور آنے کے بعد ہاتھوں کو جوڑ کر مجتہد سے سوال کرتا ہے کہ آقا آپ نے تو زمانے کے حالات دیکھ لیے ہیں نا, ہر طرف یا حسین کی صدا کو دبایا جا رہا ہے, ہر طرف اس صدا کو یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ یہ صدا بلند نہ ہونے پائے. یہ بتائیے کہ آخر اگر یہ غالب آ گئے, اگر یہ ہم پر غالب ہو گئے تو ہوگا کیا؟ قسم خدا کی یہ جواب ایک عالم ربانی اور ایک مجتہد ہی دے سکتا ہے. آیت اللہ سیستانی نے بڑے اطمینان سے جواب دیا اور آپ فرماتے ہیں کہ اگر ساری دنیا, پوری توجہ چاہتا ہوں, کہ ساری دنیا اگر آج یا حسین کہنا بند کر دے تو اللہ در و دیوار کو حکم دے گا, در و دیوار سے یا حسین کی صدا بلند ہوگی. جزاک اللہ جزاک اللہ بلا سلام درکھے. ایک سلوات پڑھیے محمد والے محمد. اللہ اکبر کا ساتھ ساری دنیا اگر یا حسین, سلوات پڑھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اگر ساری دنیا یا حسین کہنا بند کر دے تو اللہ در و دیوار کو حکم دے گا, در و دیوار سے یا حسین کی صدا بلند ہوگی. قسم خدا کی اس عظمت, اس فرش کی عظمت کو پہچانو کہ یہ دری نہیں ہے, یہ چاندنی نہیں ہے, یہ بچھونا نہیں ہے, قسم خدا کی اللہ نے اسے رحمت خاص بنا کے اتارا ہے. کچھ کہہ رہا ہوں, اللہ نے اسے رحمت خاص بنا کے اتارا ہے. بھائی اللہ کی دو طریقے کی رحمتیں ہیں, ایک ہے رحمت عام, ایک ہے رحمت خاص. بھائی رحمت عام کسے کہتے ہیں؟ کہ رحمت عام کا مطلب ہے بارش کا برسنا, رحمت عام کا مطلب ہے سورج کا نکلنا, رحمت عام کا مطلب ہے ہواؤں کا چلنا, رحمت عام کا مطلب ہے اس چاند کا چاندنی کا پھیلانا. اللہ اکبر, کہ جب بارش برستی ہے, جب برسات ہوتی ہے, تب بارش کے قطرات یہ نہیں دیکھتے یہ
مومن کا کھیت ہے یا کافر کا کھیت ہے؟ اللہ اکبر، میں سمجھ نہیں پا رہا ہوں اللہ جانے کیا سننا پسند فرما رہے، لیکن بہرحال میں کوشش کروں گا اپنے تئی کہ میں آپ تک اپنی گفتگو کو پہنچا سکوں کہ بھئی ایک ہے رحمت رحمت عام، ایک ہے رحمت رحمت خاص. رحمت عام کسے کہتے ہیں؟ کہ رحمت عام کا نام ہے بارش کا برسنا، کہ جب بارش کے قطرات پڑتے ہیں زمین پر گرتے ہیں تو قطرات یہ نہیں دیکھا کرتے کہ کافر کا کھیت ہے یا منافق کا کھیت ہے، یہ مومن کا کھیت ہے یا غیر مسلم کا کھیت ہے. جب بارش برستی ہے کہ ہر کھیت پر برابر برابر برستی ہے، اسے رحمت عام کہا جاتا ہے. اور ایک ہے اللہ کی رحمت جسے رحمت خاص کہا جاتا ہے. بھئی رحمت خاص کا مطلب کیا ہے سمجھئے گا، رحمت خاص کسے کہا جاتا ہے؟ تو مگرمچھ ہے، رحمت خاص کو سمجھا رہا ہوں کہ مگرمچھ ہے کیا کھاتا ہے؟ کہ مگرمچھ رہتا ہے ندی میں اور شکار کرتا ہے، اس نے ہرن کو پکڑا. آپ نے بھی دیکھا ہوگا ڈسکوری میں کہ اس نے ہرن کا شکار کیا، اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے اور کھا گیا. اور جب کھا لیتا ہے تو سمندر سے، ندی سے، تالاب سے باہر نکل کے آتا ہے، اور آنے کے بعد ایک مرتبہ اپنے دہن کو کھول دیتا ہے، اپنے منہ کو کھول دیتا ہے. جیسے ہی دہن کو کھولتا ہے، منہ کو کھولتا ہے، آسمان میں ایک پرندہ گردش کر رہا ہوتا ہے، آسمان میں ایک پرندہ اڑ رہا ہوتا ہے. جیسے ہی وہ یہ دیکھتا ہے کہ مگرمچھ نے اپنے دہن کو کھولا ہے، وہ زمین پر آتا ہے، مگرمچھ کے منہ میں داخل ہوتا ہے. بھائی اس لیے کہ ہم بھی گوشت کھاتے ہیں نا، ہمارے دانتوں میں جب گوشت کے ریزے پھنس جاتے ہیں تو ہم خلال کر لیا کرتے ہیں. خلال کے ذریعے سے ان دانوں کو، ان پھنسے ہوئے گوشت کے ٹکڑوں کو نکال لیتے ہیں. لیکن ظاہر سی بات ہے مگرمچھ تو کیسے نکالے؟ اللہ اکبر، بھئی دیکھیے اس نے گوشت کھایا ہے. کچھ کہنا چاہتا ہوں، رحمت خاص کو سمجھانا چاہتا ہوں بڑے اطمینان کے ساتھ کہ اس نے گوشت کو کھایا، گوشت کے ریزے اس کے دانتوں میں پھنس گئے. اب نکالے گا کون؟ اس لیے کہ وہ تو خلال نہیں کر سکتا. اگر یہ دانت میں پھنسے رہ جائیں تو زہر بن جائے، اس کے لیے موت کا پیغام ہو جائے. کہ آسمان میں پرندہ جیسے ہی دیکھتا ہے کہ مگرمچھ نے اپنے منہ کو کھولا ہے، وہ فوراً زمین پر اترتا ہے، اور زمین پر آنے کے بعد ایک مرتبہ مگرمچھ کے منہ میں داخل ہو جاتا ہے اور وہ ٹکڑے نکال نکال کے کھانے لگتا ہے. بھئی یہی ٹکڑے اگر مگرمچھ کے منہ میں رہ جائے تو زہر بن جائے، لیکن جو پرندہ کھا رہا ہے اس کے لیے رزق بن رہا ہے. اللہ اکبر، ابھی بھی بیدار نہیں ہوئے شاید میرا بندہ. اللہ جانے کہاں میں پڑھ نہیں پا رہا ہوں، شاید میں اپنی بات پہنچا نہیں پا رہا ہوں کہ بھئی یہی مگرمچھ کے منہ میں اگر گوشت کے ریزے پھنسے رہ جائے تو یہ اس کے لیے زہر بن جائے، موت کا پیغام ہو جائے. لیکن یہی ٹکڑے کہ اس پرندے کے لیے رزق بن رہے ہیں. اللہ نے رحمت خاص کو سمجھایا، رحمت خاص کو بتایا کہ میرے بندو رحمت خاص کو پہچانو، اللہ کی رحمت خاص کو جانو. کہ بھئی رحمت خاص کیا ہے؟ دیکھو رحمت خاص یہ ہے کہ اس مگرمچھ کے سینکڑوں دانتوں کے درمیان مگرمچھ کھاتا کیا ہے؟ کہ کھاتا ہے گوشت. یہ پرندہ جو منہ میں داخل ہوا، یہ کاہے کا ہے؟ لکڑی کا ہے، پتھر کا ہے، لوہے کا ہے، تانبے کا ہے، کس چیز کا ہے؟ کہ یہ پرندہ بھی گوشت کا ہے. اب کچھ کہنا چاہتا ہوں، اللہ نے رحمت خاص کو سمجھایا کہ سینکڑوں سینکڑوں دانتوں کے درمیان سے، گوشت خور جان جانور کے سینکڑوں دانتوں کے درمیان سے گوشت والا پرندہ زندہ نکل آیا، یہ رحمت خاص ہے. تو قسم خدا کی یہ فرش عذابی رحمت عام نہیں ہے، رحمت خاص ہے. اس لیے کہ ہزاروں مخالفین عزا کے درمیان رہ کر تم سکون سے یا حسین یا علی کہتے ہو، یہ رحمت عام نہیں ہے، رحمت خاص کا نام ہے. اللہ اکبر، نہیں نہیں ذرا بیدار ہو کے سنینا کہ یہ رحمت عام کا نام نہیں ہے، رحمت خاص کا نام ہے. اللہ اکبر کا فرش عزا رحمت عام نہیں ہے بلکہ رحمت خاص کا نام ہے. عزیزو ہر چیز کے لیے نیت ہے، بھئی نماز کے لیے نیت ہے، روزے کے لیے نیت ہے، حج کے لیے نیت ہے، زکات کے لیے نیت ہے، ہر چیز کی نیت ہے. تو کیا فرش عزا پہ آنے کی نیت نہیں ہے؟
اللہ اکبر کچھ کہہ رہا ہوں بھائی. دیکھیے فرش عذاب میں بھی آنے کی نیت ہے. اگر گھر سے یہ سوچ کے نکلو گے, جملہ دینے جا رہا ہوں, اگر گھر سے یہ سوچ کے نکلو گے کہ سیدہ کو پرسا دینے جا رہا ہوں, بطول کو پرسا دینے جا رہا ہوں, عذرا زہرا مرضیہ راضیہ بطول کو پرسا دینے کے لیے جا رہا ہوں, اگر یہ سوچ کے گھر سے نکلو گے تو ایک ایک قدم پر تمہیں ایک ایک حسنا کا ثواب ملتا چلا جائے گا. ایک سلوات پڑھیے محمد و آل محمد. اللہ اکبر. تو زن محترم آج کی یہ آپ نے مجلس, یہ فرش عذاب اس لیے بچھائی کہ مہدی مبارک ہے. تو عزیزو کیوں نہ جس کے نام کی مہدی ہے, جس کے نام کے وسیلے سے یہ فرش عذاب بچھائی گئی ہے, اسی حوالے سے ذکر ہو جائے. تو چند باتیں جناب قاسم کے حوالے سے ذکر کروں گا آپ کے سامنے. اللہ اکبر. بہت کم کتابیں لکھی گئی ہیں حضرت قاسم کے حوالے سے. ایذان محترم لوگ یہ کہہ دیتے ملتا نہیں ہے, پوری توجہ چاہتا ہوں کہ ملتا نہیں ہے ان کے حوالے سے. جناب علی اصغر کی بات ہو جائے کہ بڑا ہارڈ موضوع ہے, جناب علی اکبر کے حوالے سے گفتگو ہو کا بڑا ہارڈ موضوع ہے, اللہ اکبر کا کچھ نظر نہیں آتا, ان کے فضائل پڑھیں کیا کا کچھ ملتا نہیں ہے. لیکن میں جملہ کہتا ہوں بھائی, جب علی کے رہوار کے فضائل مل سکتے ہیں بھائی, علی کے ذرا جا کے نظر میں مجھے ساتھ دینا, حوصلہ دینے. میں سمجھ نہیں پا رہا ہوں کہ میں پڑھ پا رہا ہوں یا نہیں پڑھ پا رہا ہوں, لہذا مجھے حوصلہ دے تھوڑا سا, میرے ساتھ چلے نا کہ بھائی جب علی کے رہوار کے فضائل مل سکتے ہیں تو کیا علی کے خون کے فضائل نہیں مل سکتے ہیں؟ اللہ اکبر. بھائی قرآن فضائل بیان کر رہا ہے نہیں کر رہا ہے؟ قرآن فضائل بیان کر رہا ہے نہیں کر رہا ہے؟ ذرا قرآن اٹھا کے دیکھیے نا, قرآن عکاسی کر رہا ہے, قرآن بتا رہا ہے. ولادیات زبن فلموریات قدھن. بھائی کس چیز کی قسم کھا رہا ہے قرآن؟ کہ ایک رہوار کی قسم, اس کے چلنے کی قسم, اس کی سانسوں کی قسم, اس کی ٹاپوں کی قسم, جو ٹاپ مار کے چنگاری نکلتی ہے اس چنگاری کی قسم. اس کے بعد اللہ کہتا ہے ان الانسان لرب لکنود. بھئی یہ کس رہوار کی بات ہو رہی ہے؟ کہ جنگ ذات سلاسل کے موقع کے اوپر جب رہوار, جب پتھریلی زمین تھی, کہ علی کا گھوڑا تھا, علی کا رہوار تھا, جب وہ ٹانپ مار رہا تھا زمین پر تو زمین سے چنگاری نکل رہی تھی, جب وہ دوڑ رہا تھا تو نتھنوں سے سانسوں کی آواز بلند ہو رہی تھی, تو قدرت قسم کھا کے کہہ رہی ہے علی کے رہوار کی قسم, اس کے ٹانپوں سے نکلنے والی چنگاریوں کی قسم, اس کے سانسوں کی آواز کی قسم. اس کے بعد قسمیں کھاتا کھاتا اللہ کہتا ہے ان الانسان لربہ لکنود, کہ یہ انسان کتنا ناشکرا ہے, یہ کیسا ناشکرا ہے. بھئی میں مجلس پڑھتے پڑھتے میں نے میزبان سے, صاحب خانہ سے میں یہ کہنے لگوں بھئی پلیٹ میں ایک پانی بھی لے آئیے, چائے بھی لے آئیے, بسکٹ بھی لے آئیے, تو کیا کہا جائے گا؟ مولانا اطمینان سے مجلس پڑھ کے اتریے, اس کے بعد سب کچھ آپ کو مل جائے گا. یا کچھ لوگ یہ کہیں گے کہ کیا دماغ خراب ہو گیا ہے, مجلس کے آغاز میں, مجلس کی سٹارٹنگ میں ہی یہ پانی اور چائے کا مطالبہ کر رہے ہیں. اللہ اکبر. بھئی کہاں پر اللہ رہوار کی قسم کھا رہا تھا, چنگاریوں کی قسم کھا رہا تھا, سانسوں کی قسم کھا رہا تھا, قسمیں کھاتا کھاتا اللہ رہوار کے بعد انسان پر آ گیا کہ ان الانسان لربہ لکنود, کہ یہ انسان کتنا ناشکرا ہے. اے میرے محبوب سمجھا دینا مسئلہ کیا ہے, سمجھ میں نہیں آیا. تو ایک مرتبہ قدرت کی آواز آتی ہے کہ انسان کو یہی تو سمجھانا چاہتا ہوں کہ میں اللہ ہو کر علی کے رہبر کی فضیلتیں پڑھ رہا ہوں, تو انسان ہو کر علی کی فضیلتیں نہیں برداشت کر رہا ہے. ایسے نہیں, پھر دونوں ہاتھ بلند کر کے اس بارگاہ سے شاہ نجف کی تحلیز تک دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری. اذان محترم, جب علی کے رہبر کے فضائل مل سکتے ہیں تو کیا علی کے خون کے فضائل نہیں مل سکتے؟ الشمس الطالعہ سید احمد شکر حسینی اپنی کتاب میں لکھتے ہیں حضرت قاسم کے حوالے سے کہ قاسم کا سرکار خوبصورتی بیان کر رہے ہیں کہ دکھنے میں تو چاند تھے, آہا
اب تو ذرا جاگے، ذرا بیدار ہو جائے، میرے ساتھ چلیں کہ بھئی ظاہری حسن کیا تھا؟ کہ حضرت قاسم کا ظاہری حسن یہ تھا کہ ظاہری حسن میں تو چاند تھے، لیکن باطنی حسن یہ تھا کہ جس کی تربیت حسین نے کی ہو، اللہ اکبر، کا جس کی تربیت حسین نے کی ہو، کہ ظاہر میں تو چاند تھے لیکن باطن میں، کہ جس کی تربیت حسین نے کی ہو۔ بھئی تربیت کسے کہا جاتا ہے؟ تربیت کا مطلب کیا ہے؟ کہ تربیت کا مطلب یہ ہے کہ مسجد نبوی ہے، نبی بیٹھے ہوئے ہیں، شمع رسالت کے پروانے رسالت کو گھیرے ہوئے ہیں، ایک مرتبہ علی مرتضیٰ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، علی مرتضیٰ نے سلمان کے کان میں کوئی سرگوشی کی، کچھ جملے کہے، کچھ کلمات کہے، کسی نے نبی سے شکایت کی، یا نبی اللہ، علی کو آداب نشست نہیں آتے، اللہ اکبر، علی کو آداب نشست نہیں آتے کہ مجمع میں بیٹھ کر سرگوشیاں کر رہے ہیں، کانا پھوسی کر رہے ہیں۔ رسول نے ڈانٹا اور ڈانٹنے کے بعد کہا کہ تمہیں کیا معلوم، علی نے ایک سرگوشی میں سلمان کو اولین اور آخرین کا علم دے دیا ہے۔ اللہ اکبر، اب تو ذرا بیدار ہو جائے، میرے ساتھ چلے، میں کہاں پہ پڑھ رہا ہوں؟ کہ بھائی علی نے ایک سرگوشی میں سلمان کو اولین اور آخرین کا علم دے دیا ہے۔ اللہ اکبر، بھائی علی کون ہے؟ علی کی ذات کیا ہے؟ علی کس والا صفات اور والا مقام ذات کا نام ہے؟ کہ علی وہ ہے جس نے رسول کی زبان چوسی۔ کتنے دن چوسی؟ روایتیں دیکھو گے کہ تین دن یا ایک مرتبہ، جس علی نے ایک مرتبہ یا تین دن رسول کی زبان چوسی۔ جب وہ منبر پہ جاتے تھے تو کہا کرتے تھے سلونی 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 حاضر لعاب رسول اللہ، کہ مجھ سے سوال کرو نا، مجھ سے پوچھو نا، جو پوچھنا چاہو وہ سوال کر سکتے ہو، اس لیے کہ مجھے تو نبی نے علم دیا ہے۔ تو ذرا سوچئے، جس نے ایک مرتبہ یا تین مرتبہ رسول کی زبان چوسی ہو، اس کے علم کا عالم یہ ہے کہ وہ سلونی کا دعویٰ کر رہا ہے۔ اور جس حسین نے رسول کی دو سال زبان چوسی ہو، جس حسین نے دو سال رسول اسلام کی زبان چوسی ہو، اس کے علم کا عالم کیا ہوگا؟ تو آخر کیا دے دیا حضرت قاسم کو حسین نے؟ کہ حسین نے فیوز معنوی اور تمام اپنے برکات کی بارش قاسم پہ کر دی۔ پوری توجہ چاہتا ہوں، اپنے تمام روحانی فیوز اور تمام برکات کی برسات حضرت قاسم پر کر دی۔ یا یوں کہا جائے کہ بھئی حسین اللہ تو نہ بن سکا، لیکن مظہر الہی بن گیا۔ پوری توجہ، کہ حسین اللہ تو نہ بن سکا لیکن مظہر الہی بن گیا، قاسم حسین تو نہ بن سکا لیکن تصویر حسین بن گیا۔ اللہ اکبر، قاسم تصویر حسین بن گیا۔ کیا ہے حضرت قاسم؟ کس نے نام رکھا ہے؟ کہ نام رکھا ہے معصوم نے۔ کیا نام رکھا؟ کہ قاسم۔ میری اور آپ کی زبان سے جملے ادا نہیں ہوئے، امام معصوم کی زبان سے جملے ادا ہوئے ہیں۔ اللہ اکبر، کچھ کہہ رہا ہوں بھائی۔ مولا امام حسن کی دو اولادیں ہیں نا، ایک حسن مسنہ، دوسرے حضرت قاسم، لیکن کربلا کے میدان میں دونوں اولادیں پہنچی ہیں۔ حسن مسنہ لہو میں چور چور کربلا کی سرزمین پر رہے لیکن منزل شہادت تک نہیں پہنچے، لیکن قاسم میں اللہ جانے کیا تھا۔ آئے ہائے، کچھ کہہ رہا ہوں، ذرا جاگے، میرے بیدار ہو جائے، کہ اللہ جانے کیا تھا حضرت قاسم کے اندر کہ جناب قاسم منزل شہادت پر پہنچے۔ بھئی حجت کی زبان سے یہ نام نکلا تھا قاسم۔ قاسم کا مطلب ہوتا ہے بانٹنے والا، قاسم کا مطلب ہوتا ہے تقسیم کرنے والا۔ جملہ دینے جا رہا ہوں کہ کائنات میں جتنی بھی چیزیں ہیں جو بچ سکتی ہیں، ان سب کا بانٹنے والا قاسم ہے۔ اللہ اکبر، اگر زندگی بڑھتی ہے، حیات بڑھتی ہے، اگر رزق بڑھتا ہے، اگر نصیب بڑھتا ہے، جتنی بھی چیزیں بڑھتی ہیں، کائنات میں سب کچھ بانٹنے والا حضرت قاسم کی ذات ہے۔ ایک صلوات پڑھیے نا محمد و آل محمد پر۔ Thank you.
علی مولا ہم جو نعرہ نہیں لگا سکتے جواب تو دے سکتے ہیں الحمدللہ علی مولا جواب تو دے دیجیے نہ لگائیے نعرے اللہ اکبر کا جتنی چیزیں کائنات میں بڑھتی ہیں کا ساری چیزوں کو بانٹنے والے کا نام قاسم ہے حجت کی زبان سے امام معصوم کی زبان سے نکلا ہے نام قاسم ہے اللہ اکبر ہاں عزیزو یہ حضرت قاسم اس دنیا کے اندر کس طریقے سے تشریف لائے روایتیں بتا دی کہ فضل بن عامر آذربائیجان کا رہنے والا بادشاہ سلطنت پر قابض ایک بیٹا اور ایک بیٹی بیٹا بیمار ہوا بیمار ہونے کے بعد انتقال کر گیا جب بیٹا ایک ہی بیٹا تھا اور وہی مر گیا لگے بادشاہ بپھر گیا ایک مرتبہ اپنے درباری علماء کو بلایا اور بلانے کے بعد کہا کہ میرا بیٹا مر گیا ہے میں نے تمہیں بڑے تحفے دیے ہیں بڑے تحائف دیے ہیں بڑے انعامات بڑے نوازشات سے میں نے تمہیں نوازا ہے اس بیٹے کو زندہ کرو اب عالموں نے ایک دوسرے کے چہرے کو دیکھنا شروع کیا کہ ہم اسے کیسے زندہ کر سکتے ہیں ہاں اسے کیسے سب اشارہ اشارہ میں کہتے ہیں لگتا ہے بادشاہ اپنے بیٹے کے غم میں جو ہے وہ پاگل ہو گیا بھائی ایک مرتبہ اس نے کہا کہ دو دن کی مہلت دیتا ہوں یا تو میرے بیٹے کو زندہ کرو اور نہیں تو جہاں یہ گایا ہے وہیں تمہیں بھی جانا ہوگا اب کیا کرتے کہ سارے عالموں نے اپنے اپنے مسلے بچھا لیے یا اللہ کوئی سبیل نکال دے پروردگار کوئی راستہ دکھا دے کوئی سبیل بنا دے اللہ اکبر ایک مرتبہ وزیر قریب آتا ہے اور قریب آنے کے بعد کہتا ہے بادشاہ سلامت گستاخی نہ ہو تو بات عرض کرو کہ کہو کیا کہنا چاہتے ہو کہا کہ یہ عالم کہاں زندہ کر سکتے ہیں کہا پھر کون زندہ کرے گا کہا مردے کو یا تو رسول زندہ کر سکتا ہے یا وصی رسول زندہ کر سکتا ہے اللہ اکبر سن 45 ہجری کی بات ہے حضرت امیر کو گئے ہوئے 5 سال گزر چکے ہیں کہا کہ یا وصی رسول زندہ کرے گا یا رسول زندہ کر سکتا ہے امام وقت زندہ کر سکتا ہے کہ کیسے کہ امام وقت کو یہ پاور ہوتی ہے کہ جب چاہے جہاں چاہے جیسے چاہے ویسے پہنچ سکتا ہے نہ اسے زمین کے فاصلے نہ اسے مکانات کوئی چیز اس کو روک نہیں سکتا وہ اس وقت تک امام ہی نہیں ہوتا جب تک کہ کائنات کا اختیار اس کے ہاتھ میں نہ ہو اللہ اکبر کہا تو اچھا کہ یہ بتاؤ کہ آج کل کون ہے وصی رسول آج کون ہے کہ آج وصی برحق حسن مجتبیٰ کی ذات ہے کہا تو ٹھیک ہے بلا کے لے آؤ وہ کیا کہتا ہے کہ بلا کر لے آؤ اس کو لیکن یہ یاد رہے بچے کے بدن سے بو نہیں آنا چاہیے مردے سے بو آنے سے پہلے یہاں پر لے آؤ اب کہاں آذربائیجان روس کہاں مدینہ اور ایک مرتبہ کہتا ہے کہ اگر نہیں لا پائے تو تمہاری گردن اڑا دی جائے گی اللہ اکبر اب وزیر مسلح کو اٹھاتا ہے اٹھانے کے بعد شہر سے باہر آتا ہے اور آنے کے بعد ایک مرتبہ مسلح کو بچھا دیتا ہے اور مسلح بچھانے کے بعد ایک مرتبہ سجدے میں جا کر کہتا ہے یا کافی المہمات یا قاضی الحاجات یا کافی المہمات یا قاضی الحاجات اے مشکلات میں کافی ہو جانے والے اے حاجتوں کو پورا کر دینے والے میری حاجت کو پورا کر دے ابھی یہ چند بار جملے ادا ہی کیے تھے کہ کسی آنے والے نے آ کر ٹھوکر لگائی کہ اٹھ سجدے میں کیوں ہے اٹھ سجدے میں کیوں ہے ایک مرتبہ یہ چوکا اس نے سر کو بلند کیا وزیر نے سر کو اٹھا کے کہا من انتا تم کون ہو آنے والے نے کہا طلبک تو نے ہی تو مجھے بلایا ہے نا تو نے ہی تو مجھے طلب کیا ہے نا ہاتھوں کو جوڑ کے کہتا ہے کہ آپ سرکار حسن ہیں کہ آپ امام وقت ہیں اللہ اکبر بس ایک مرتبہ امام نے کہا میں تیرے دلی راز کو جانتا ہوں پھر بھی تو شک کر رہا ہے
اللہ اکبر کچھ کہہ رہا ہوں، ذرا جا کے میرے ساتھ ہو جائے کہ میں تیرے دلی راز کو جانتا ہوں، پھر بھی تو مجھ پہ شک کر رہا ہے۔ کہا سرکار بڑے بڑے لوگوں کی جانے ان کی گردنیں داؤں پہ لگی ہوئی ہے، ذرا جلدی چلیے۔ کہ جلدی چلیے کہ لے کے جو ہے وہ دربار میں پہنچا۔ جب دربار میں آیا کہ سامنے مردہ لیٹا ہوا ہے، بیٹا پڑا ہوا ہے، کہ بادشاہ تخت پہ بیٹھا ہوا ہے، کہ کیا مسئلہ ہے، کہ اس بیٹے کو زندہ کرنا ہے۔ امام حسن نے ایک مرتبہ ٹھوکر لگائی، بیٹا کھڑا ہو گیا، جو لیٹا ہوا تھا وہ بلند ہو گیا۔ اللہ اکبر، جب بیٹا زندہ ہو گیا، یہ تخت سے اتر گیا، اس نے قدموں کا بوسا دیا، ہاتھوں کو جوڑ کے کہتا ہے میں آپ کی خدمت میں کیا ہدیہ دے سکتا ہوں، میرے پاس دینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، لیکن بس اتنا ہے کہ اللہ نے مجھے ایک بیٹی دی ہے جس کا نام رملہ ہے، اگر آپ چاہیں تو اسے اپنی کنیزی میں لے سکتے ہیں۔ اللہ اکبر، کہ ایک بیٹی دی ہے جس کا نام رملہ ہے، کہ اسے آپ اپنی کنیزی میں لے سکتے ہیں۔ اللہ اکبر، کہ اگر آپ قبول فرمائے تو عقد پڑھ دیا جائے۔ اللہ اکبر، عقد ہوا۔ کے بعد مولا جو ہے وہ بعجاز مدینے پہنچے۔ جب مدینے پہنچے ہیں تو اگلے برس ایک بیٹی پیدا ہوئی کہ جس کا نام فروا رکھا گیا، اسی سے رملہ کا نام ام فروا ہو گیا، یعنی فروا کی ماں۔ فروا کون ہے؟ کہ یہ بیٹی ہے امام حسن کی، ام فروا، فروا کی ماں۔ جیسے قاسم نام ہے، ابو القاسم قاسم کا باپ ہے، زن محترم کیا ہوا تھا، ام فروانہ، تو یعنی فروا نام رکھا گیا۔ کہ جب اور دو سال گزرے، کہ سن 48 ہجری آئی، ایک مرتبہ ام فروا ہاتھوں کو جوڑ کے امام حسن کے قریب کھڑی ہوئی ہیں، سر کو جھکائے ہوئے ہیں۔ امام حسن نے سوال کیا کہ یہ بتاؤ کس لیے آئی ہو، یہ بتاؤ کس لیے آئی ہو؟ کہ کچھ مانگنے کے لیے آئی ہوں۔ کہ مانگتی کیوں نہیں ہو؟ اللہ اکبر، کہ آپ امام وقت ہیں، دلوں سے واقف ہیں، آپ جانتے ہیں کہ کیا مانگنے کے لیے آئی ہوں۔ اللہ اکبر، امام حسن نے فرمایا میں تمہاری زبانی سننا چاہتا ہوں کہ کیا مانگنے کے لیے آئی ہو۔ بس ایک مرتبہ ہاتھوں کو جوڑ کے فرماتی ہیں کہ میں آپ سے ایک بیٹا مانگتی ہوں، مجھے ایک بیٹی تو ہے، ایک بیٹا اور عطا ہو جائے۔ بس ایک مرتبہ امام نے ارشاد فرمایا کہ تم مجھ سے مانگ رہی ہو، تم مجھ سے سوال کر رہی ہو۔ پلٹ کے فرمایا کہ جو چشمے زدن میں پلک جھپکتے میں آذربائیجان سے مدینے لا سکتا ہے، کیا وہ مجھے ایک بیٹا نہیں دے سکتا؟ اللہ اکبر، کچھ کہہ رہا ہوں، میں شاید بات پہنچا ہی نہیں پا رہا ہوں، یا مجمع دیر میں آیا، یا میں پہنچا نہیں پا رہا ہوں کہ کیا مجھے ایک بیٹا نہیں دے سکتا؟ امام حسن نے ایک مرتبہ جبین پہ ہاتھ پھیری، اور پھیرنے کے بعد فرمایا کہ جاؤ، اللہ نے تمہیں ایک بیٹا عطا کر دیا کہ جس کا نام قاسم ہوگا۔ اللہ اکبر، ولادت ہوئی نہیں ہے، ولادت سے پہلے نام عطا کیا ہے قاسم کا۔ جاؤ، تمہیں اللہ نے ایک بیٹا دیا کہ جس کا نام قاسم ہوگا۔ کہ جب ولادت کا وقت قریب آیا ہے، وہ قرآن عکاسی کر رہا ہے، قرآن بتا رہا ہے کہ جب حضرت مریم کا وقت قریب آیا، حضرت عیسیٰ کی ولادت کے قریب، کہ ایک مرتبہ حضرت مریم نے چادر کو تانا، لیکن جب ام فروا کے یہاں پر جناب قاسم کا وقت قریب آیا ہے، کہ یہاں پر چادر نہیں تنی ہے، بلکہ ایک سرخ نور عرش سے چلا جس نے پورے کمرے کو گھیر لیا۔ اللہ اکبر، بھائی وہاں پر چادر تو نہیں، لیکن یہاں پر کا سرخ نور آیا ہے، اور آنے کے بعد سرخ نور نے پورے کمرے کو گھیر لیا، پورے علاقے کو گھیر لیا، اور گھیرنے کے بعد کہ جناب قاسم اس دنیا کے اندر آئے ہیں، تو کس نے نام دیا تھا؟ کہ ولادت سے پہلے امام حسن نے نام دیا تھا، اس کا نام قاسم ہے، یعنی یہ بانٹنے والا ہے۔ اب سوال نہ کرنا، اب کوئی نہ پوچھنا کہ یہ پھل کیوں لے جاتے ہو، یہ نظر کیوں لے جاتے ہو، یہ مہدی کیوں اٹھاتے ہو۔ ایک جملہ کہا کرتا ہوں، مصائب کی منزل میں ہے کہ جس کے ہاتھوں کی مہندی تو رنگ نہ لا سکی، لیکن وہ آج ساری دنیا کی زندگیوں میں رنگ بھر رہا ہے۔ اللہ اکبر، ایک صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر۔ جو آج جس کے ہاتھوں کی مہندی تو جو رنگ نہ لا سکے، لیکن ساری دنیا کی آج زندگیوں میں جو رنگ بھر رہا، اسے قاسم کہا جاتا ہے۔
معرفت کا کیا عالم ہے؟ کہ معرفت کا عالم یہ ہے کہ جب آپ آغوش میں ہیں، ایک دن ایسا بھی آیا کہ ظہر تک آپ نے شیر مادر تناول نہیں فرمایا، ماں کا دودھ نہیں پیا۔ ایک مرتبہ ام فروہ دوڑی دوڑی امام حسن کے قریب آتی ہے، وہ آنے کے بعد فرماتی ہے کہ آج ظہر ہو گئی ہے لیکن قاسم نے دودھ نہیں پیا ہے۔ امام حسن نے فوراً سوال کیا کہ یہ بتاؤ آج کون سی تاریخ ہے؟ جناب ام فروہ نے پلٹ کے فرمایا کہ آج 10 محرم ہے۔ جیسے ہی 10 محرم کہا، امام حسن نے فوراً جواب دیا کہ قاسم عصر کے بعد دودھ پیے گا۔ اللہ اکبر! بچپنے میں جس کی معرفت کا عالم یہ، وہ قاسم 13 برس کے قاسم ہیں۔ انشاءاللہ اب آپ کے سامنے اس کا اگلا مرحلہ بھی اسی 5 مجالس میں، یہاں کے بعد جو آغاز ہونے جا رہا ہے اس میں انشاءاللہ عرض کروں گا آپ کے سامنے کہ عزیزو، بچپنے میں معرفت کا عالم یہ کہ دودھ نہیں پی رہے، کہ آج عاشور 10 محرم ہے، کہ عصر کے بعد دودھ پیئیں گے۔ اس کی جوانی میں عالم کیا ہے کہ ایک مرتبہ امام حسین ہے، شب عاشور ہے، امام حسین نے شہادت نامہ محضر نامہ پڑھنا شروع کیا اور کہتے ہیں حبیب کل تم بھی شہید کر دیے جاؤ گے، زہرقین کل تم بھی شہید کر دیے جاؤ گے۔ اللہ اکبر! اصحاب کا نام پڑھ چکے، اعزاء اور اقربا کی باری آئے، ایک ایک کے نام پڑھنا شروع کیا، میرے بھائی عباس کل تم بھی شہید کر دیے جاؤ گے، بیٹا علی اکبر کل تم بھی شہید کر دیے جاؤ گے، اون محمد کل تم بھی شہید کر دیے جاؤ گے، اولاد مسلم کل تم بھی شہید کر دیے جاؤ گے۔ سب کا نام پڑھ دیا لیکن قاسم کا نام نہیں پڑھا۔ جب قاسم کا نام نہیں پڑھا تو ایک کونے میں 13 برس کے قاسم بیٹھے ہوئے گریا کر رہے ہیں۔ امام حسین نے سوال کر لیا، میرے لال کیوں رو رہے ہو؟ کہا چچا جان، آپ نے سب کا نام پڑھا ہے لیکن میرا نام تو نہیں لیا۔ اللہ اکبر! مولا حسین نے کہا، میرے لال موت تمہارے نزدیک کیسی ہے؟ پلٹ کے حضرت نے جواب دیا، الموت اندی احلا من الاصل۔ اے چچا جان، اے امو، موت میرے نزدیک شہد سے زیادہ میٹھی ہے۔ اللہ اکبر! امام حسین نے کہا، کل تم بھی شہید کر دیے جاؤ گے۔ ارے تم ہی کیا، 6 مہینے کالی اصغر جو گہوارے میں جھول رہا ہے وہ بھی شہید کر دیا جائے گا۔ بھائی اتنا کہنا تھا کہ قاسم کو جلال آ گیا، عالم جلال میں تلوار کو نیام سے نکال کے کہتے ہیں، آقا کیا ان لائنوں کی اتنی ہمت ہو جائے گی کہ وہ خیموں میں آ جائیں؟ اللہ اکبر! میں کہوں گا، قاسم صرف تم نے سنا کہ علی اصغر شہید کر دیا جائے گا، تم سے برداشت نہ ہوا، لیکن عصر عاشور حسین کی شہادت کے بعد لئی خیموں تک نہیں آئیں گے بلکہ خیموں کو جلا بھی دیا جائے گا، سہدانیوں کے سر سے چادریں بھی چھین لی جائیں گی۔ ارے بابا سے بلند گریا کیجئے، اگر رونا نہیں بھی آ رہا ہے تو سروں پر ہائے حسین کہہ کے ہاتھ کو مار لیا کرو، اس لیے کہ زہرا کو گھٹ گھٹ کے رونا پسند نہیں ہے، باواز بلند گریا کیا کرو۔ علامہ درد بندی لکھتے ہیں کہ سیدہ فرش ازا پہ آتی ہے، ایک ایک رونے والے کے قریب رومال کو پھیلا دیتی ہے اور کہتی ہے، اور رونے والوں تمہاری آنکھوں کے آنسو میرے حسین کے زخموں کا مرہم ہے، مجھے مرہم چاہیے۔ ارے زہرا پسلیوں پہ ہاتھ رکھے ہوتی ہے، ایک ہاتھ پسلی پر ہے، ایک ہاتھ میں رومال ہے، ایک رونے والا ادھر ہے، ایک رونے والا ادھر ہے، ایک زہرا ہے، ہزاروں رونے والے ہیں۔ اللہ جانے زہرا کیسے ہر رونے والے کے قریب پہنچتی ہوں گی۔ ارے علامہ دربندی لکھتے ہیں کہ جب سارے عزادار فرش عزا سے رو کے چلے جاتے ہیں تو آخر میں کا سیدہ سر سے ردا کو اتارتی ہے، فرش عزا پہ بچھا دیتی ہے، ہاتھوں کو بلند کر کے کہتی ہے، اے میرے معبود، ان رونے والوں کو سلامت رکھنا، ان کو شاد و آباد رکھنا۔ اللہ اکبر! ارے زہرا کا گھر تو اجڑ گیا لیکن ہمیں جینے کی دعا دے جاتی ہے۔
جزاک اللہ جزاک اللہ، خوب گریہ کر رہے ہو، اللہ آپ کی آوازوں پر رحمت نازل فرمائے۔ ہاں عزیز و روایت یہ کہتی ہے جب صبح عاشور نمودار ہوئی ہے، ایک مرتبہ قاسم بار بار آتے ہیں، آنے کے بعد کہتے ہیں چمو جان، چچا جان، رن میں جانے کی اجازت دے دیجئے، بار بار امام مظلوم منع کرتے ہیں، آخر میں ماں لے کے آتی ہے، کہا آقا اسے رن میں اجازت کیوں نہیں دیتے جانے کی؟ میں سمجھ گئی میرا بچہ یتیم ہے اس لیے شاید آپ اجازت نہیں دیتے۔ اجازت نہیں ملی، بیٹھے ہوئے گریا کر رہے تھے، اللہ جانے کیا یاد آ گیا، ایک مرتبہ بازو سے تعویذ کو کھولا اور کھولنے کے بعد پڑھا، پڑھ کے چچا جان کی خدمت میں پہنچے اور پہنچنے کے بعد اس تعویذ کو امام حسین کے حوالے کر دیا۔ جیسے ہی آقا نے اپنے بھائی کی تحریر کو دیکھا، آنکھوں سے لگایا، لبوں سے بوسا دیا، اور بوسا دینے کے بعد کہتے ہو قاسم یہ تعویذ لائے ہو یا اپنی موت کا پروانہ لائے ہو؟ جزاک اللہ، اللہ جانے کیسے سنیں گے۔ روایتوں کے جملے یہ ہیں، امام مظلوم کربلا کہتے ہیں یہ تعویذ لائے ہو یا اپنی موت کا پروانہ لائے ہو؟ لیجیے ایک مرتبہ جناب قاسم کو لپٹا لیا، چچا بھتیجے اتنا روئے اتنا روئے کہ رش کھا کے زمین پر گر گئے۔ ارے جب ہمارے یہاں کوئی رش کھا جاتا ہے تو پانی کے ذریعے بیدار کیا جاتا ہے، لیکن خیموں میں تو اصغر پیاسا ہے، سکینہ پیاسی ہے، ارے زینب پانی کہاں سے لائے؟ زینب پانی کہاں سے لائے؟ اللہ اکبر، گریے کی بوچھار ہوئی، چچا بھتیجے بیدار ہوئے، جناب قاسم کو اجازت ملی ہے۔ ہاں عزیزو، کرتا چاک کر دیا، آستینیں الٹے ہوئے ہیں تاکہ جب فوج کے درمیان جائیں تو کوئی یتیم سمجھ کر، امام حسین نے گریبان کو چاک کیا ہے، کہ بیٹا آستینوں کو الٹ لو، اس لیے کہ عرب کا دستور یہ تھا جس کا گریبان چاک ہوتا تھا آستین الٹی ہوئی ہوتی تھی، سمجھ جایا کرتے تھے کہ یہ یتیم ہے، یہ بچہ یتیم ہے۔ امام حسین نے ایسا کیوں کیا؟ کہ اس لیے امام نے کیا کہ امام یہ چاہتے تھے کہ کوئی یتیم سمجھ کے رحم کھائے، لیکن اللہ اکبر، ارے اللہ اکبر، دستور بدل گیا۔ ارے کربلا کے میدان میں نام قاسم تھا، تقسیم ہو گیا۔ جزاک اللہ، خوب گریا کر رہے ہو، اللہ آپ کی آوازوں پر رحمت نازل فرمائے، کہ نام قاسم تھا، تقسیم ہو گیا، ہر شہید کا لاشا پامال ہوا ہے، لیکن قاسم کے پامال ہونے میں اور ہر شہید کے پامال ہونے میں بہت بڑا فرق ہے۔ جتنے بھی شہید پامال ہوئے ہیں سب شہادت کے بعد پامال ہوئے ہیں، لیکن قاسم زندگی میں پامال ہو گیا۔ اللہ اکبر، قیامت کے جملے ہیں، ایک مرتبہ حسین سے اجازت لے کے نکلے ہیں، ہاں عزیز و مقتل میں آئے ہیں، تلوار کو نکالی، وہ حملہ کیا کہ میمنہ کو میسرہ پر لڑ دیا، میسرہ کو قلب لشکر پہ، قلب لشکر کو پیچھے ڈھکیلتے جا رہے ہیں۔ اللہ اکبر، ایک مرتبہ پسر سعد کہتا ہے یہ حیدر کرار کا لال ہے، حسن مجتبیٰ کا بیٹا ہے، یہ اکیلے سے قابو میں نہ آئے گا، اسے چاروں طرف سے گھیر کے مارو۔ اب جو چاروں طرف سے گھیر کے مارا گیا، ایک مرتبہ آواز دی، یا اماہو ادرکنی، اے چچا جان مدد کے لیے آئیے۔ جیسے ہی آواز بلند ہوئی کہ امام حسین شیر غضنفر کی طرح دوڑے، امام نے کیا دیکھا؟ ایک ظالم ہے جو قاسم کے سر کو قلم کرنا چاہتا ہے۔ امام حملہ آور ہوئے، جیسے ہی اس پر حملہ کیا، ایک مرتبہ اس نے اپنے ساتھیوں کو مدد کے لیے پکارا، جیسے ہی مدد کے لیے بلایا ہے کہ ادھر کے گھوڑے ادھر، ادھر کے گھوڑے ادھر، بیچ میں قاسم کا لاشا سمے اسم پامال ہو گیا۔ اللہ اکبر، قاسم تڑپتے رہے، زندگی میں لاشا پامال ہو گیا، گرد و غبار اڑنے لگی، حسین کو کچھ نظر نہیں آتا تھا۔ ارے امام حسین تڑپ گئے، تڑپ کے کہتے میرے لال قاسم کہاں ہو، بیٹا قاسم کہاں ہو، میرے دل بند قاسم کہاں ہو؟ جب قاسم کی کوئی آواز نہ آئی نا، امام حسین نے کہا اب تک تو چچا بن کے کہہ رہا تھا، اب امام بن کے کہہ رہا ہوں، قاسم کہاں ہو؟ جیسے امام نے یہ جملہ کہا کہ ایک ٹکڑا یہاں سے اڑا، دوسرا ٹکڑا وہاں سے اڑا، تیسرا ٹکڑا یہاں سے اڑا، ہر طرف سے آواز آ رہی تھی چچا قاسم یہاں ہے، چچا قاسم یہاں ہے۔
کرو ماتا کہ چچا قاسم یہاں ہے، چچا یہاں ہوں، چچا یہاں ہوں۔ حسین نے رضا کو پھیلا دیا، ایک ٹکڑا یہاں سے اٹھایا، دوسرا ٹکڑا وہاں سے اٹھایا، ارے گٹری بنائی، خیمے کی جانب لے کر چلے۔ جزاک اللہ، خوب گریا کر رہے ہو، اللہ تمہاری آوازوں پر رحمت نازل کرے۔ جس جس کی آنکھ میں آنسو ہے دامن مراد کو پھیلا لے اللہ، جس کی جو مشکل ہے اس کو آسان فرمائے، جو آنکھیں غم سرکار میں رو رہی ہیں اللہ دنیا کے غم میں نہ رلائے۔ عجیب مرحلہ ہے، گھروں تک روتے ہوئے جاؤ گے، جس کے سینے میں دل ہے، دل میں دھڑکتے ہوئے یا حسین ہے، وہ اب روئے گا ضرور۔ کہ ایک مرتبہ گٹھری کو لے کے خیمے میں پہنچ، جب خیمے میں آئے ہیں ماتم شروع ہو گیا، واقع سما، ایک مرتبہ کسی بی بی نے بڑھ کے کہا، اے ام فروا، تیرے بیٹے کا جنازہ آ گیا ہے، لاشا آ گیا ہے، چل کے ماتم کر لو۔ علامہ میر انیس کہتے ہیں، بڑا عجیب بند کہا ہے، علامہ میر انیس کہتے ہیں کہ ام فروا کہتی ہے، باجے والوں کی صدا زیر قنات آتی ہے، کیسا لاشا میرے بچے کی برات آتی ہے، کیسا لاشا میرے بچے کی برات آتی ہے۔ ارے گھروں تک روتے ہوئے جاؤ گے اگر محسوس کر لیا۔ ہاں عزیزو، آپ نے دیکھا ہوگا نا، جب بھی کسی کے گھر میت ہو جاتی ہے، کسی کا بیٹا مر جائے، کسی کی اولاد مر جائے، تو رونے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ رشتے دار پیروں کی طرف بیٹھتے ہیں۔ یہ علامہ میر انیس کے جملے ہیں جنہیں میں توضیح کر رہا ہوں، وہ شعروں میں پڑھتے ہیں، میں اس کو آپ کے سامنے نثر میں پڑھ رہا ہوں۔ کہ آپ نے دیکھا ہوگا، دستور یہ ہے اگر کسی کا بیٹا مر جائے، کسی کے یہاں پہ اولاد مر جاتی ہے، بآخری جملہ ہے، مصائب کر رو لیجئے گا، کہ اولاد مر جاتی ہے، رشتہ دار پیروں کی طرف بیٹھ کے روتے ہیں، لیکن جو ماں باپ ہوتے ہیں نا، وہ سر کی جانب بیٹھ کے روتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ آپ کی اولادوں کو سلامت رکھے، اللہ آپ کے گھر شاد و آباد رہے، اللہ کسی کا گھر ایسے نہ اجڑے جیسے فروا کا گھر اجڑ گیا، اللہ کسی کے ارمان ایسے زمین میں پامال نہ ہو جائے جیسے فروا کے ارمان پامال ہو گئے۔ اللہ اکبر، ارے یہ قاسم کے بدن کے ٹکڑے نہیں تھے بلکہ سہرے کی لڑیاں تھیں جو جلتے ریگزار کے اوپر پڑی ہوئی تھی۔ اللہ اکبر، آپ نے دیکھا ہوگا نا کہ ماں باپ سرحانے بیٹھ کے روتے ہیں، کہ جب فروا کو لایا گیا ہے، ام فروا آئی ہے، علامہ میر انیس کہتے ہیں کہ فروا نے ایک مرتبہ گٹھری کا طواف کرنا شروع کر دیا، گٹھری کا چکر کاٹنا شروع کر دیا، طواف کر رہی ہے، ارے سر سروں کو اٹھا کے میری طرف دیکھو، کہ جیسے ہی لاش قاسم کی طرف فروا آئی ہے، ام فروا نے گٹھری کا طواف کرنا شروع کر دیا۔ زینب نے بازو کو پکڑ کے کہا، اے ام فروا، یہ کیا کر رہی ہو، تم ماتم کیوں نہیں کرتی، یہ گٹھری کا طواف کیوں کر رہی ہو؟ ام فروا نے تڑپ کر کہا، اے زینب، میں قاسم کا سر تلاش کر رہی ہوں کہ مجھے قاسم کا سرحانا مل جائے جو سر کی جانب بیٹھ کر یہ دل جلی ماں ماتم کر سکے۔ ارے قاسم نام تھا، تقسیم ہو چکا تھا۔ میرے بچے کی آتی ہے بیوہ شبر کی رو کر پکاری، میرے بچے کی آتی ہے مہندی، لوگ کرتے ہیں کیوں آہوزاری، لوگ کرتے
मैं क्यों आहो जारी, मेरे बच्चे की आती है मेहंदी, कोई दूल्हा की फूफी को लाओ, उनकी छोटी चची को बुलाओ, कोई दूल्हा की फूफी को लाओ, उनकी छोटी चची को बुलाओ, देर होती है जल्द आओ वारी, देर होती है जल्द आओ वारी, मेरे बच्चे की आती है मेहंदी, मेरी बाली सकीना कहाँ हो, क्यों निगाहों से अब तक निहाओ, मेरी बाली सकीना कहाँ हो, क्यों निगाहों से अब तक निहाओ, नेग ले जाओ बानों की प्यारी, नेग ले जाओ बानों की प्यारी, मेरे बच्चे की आती मेहंदी, जाके कह दो ये शाहे जमन से कोई सुगरा को ले आए वतन से, जाके कह दो ये साहे जमन से कोई सुगरा को ले आए वतन से, जाओ अकबर मंगाओ सवारी, जाओ अकबर मंगाओ सवारी, मेरे बच्चे की आती मेहंदी, सुनती हूँ फातिमा की खुजादी, घर में दो भाइयों की है शादी, सुनती हूँ फातिमा की खुजादी, घर में दो भाइयों की है शादी, आज जागी है किस्मत तुम्हारी, आज जागी है किस्मत तुम्हारी, मेरे बच्चे की आती है मेहंदी, जाके शेरे खुदा के नवासे कह दे दूल्हा के छोटे चचा से, जाके शेरे खुदा के नवासे कह दे दूल्हा
चचा से घर में शादी की रस्में हैं जारी, घर में शादी की रस्में हैं जारी, मेरे बच्चे की आती है मेहंदी, कोई कब्रे हसन पर ये कहना जाके देखो तो बेटे का सहरा, कोई कब्रे हसन पर ये कहना जाके देखो तो बेटे का सहरा, उनकी फुरकत में आंसू है जारी, उनकी फुरकत में आंसू है जारी, मेरे बच्चे की आती है मेहंदी, मेरी बाली सकीना कहाँ हो, क्यों निगाहों से अब तक निहाओ, मेरी बाली सकीना कहाँ हो, क्यों निगाहों से अब तक निहाओ, नेग ले जाओ बानो की प्यारी, नेग ले जाओ बानो की प्यारी, मेरे बच्चे की आती है मेहंदी, कोई दूल्हा की फूफी को लाओ, उनकी छोटी चची को बुलाओ, कोई दूल्हा की फूफी को लाओ, उनकी छोटी चची को बुलाओ, देर होती है जल्द आओ आरी, देर होती है जल्द आओ आरी, मेरे बच्चे की आती है मेहंदी, बाबा से कहा अपने बेजाना किसी को, ले जाए जो मुझको राहे ही तका करती है, भैया तेरी ख्वाहिश सब खून में तर हो गए, सब खून में तर हो गए, माँ कहती थी रो कर कासिम तेरी मेहंदी, कासिम तेरी मेहंदी अली अकबर, 18 बरस पाल के होया तुम्हें वन में, टुकड़ों में बदन बट गया कासिम तेरा रन में, किस मुंह से वतन जाएगी, किस मुंह से वतन जाएगी, बेटा तेरी मादर कासिम तेरी मेहंदी, तेरा सहारा लिया
معافر ہو کرے خاطی ہوئی در در کا سن تیرے میں وہ چاند سا سینہ وہ سینہ زہر میں ڈوبی وہ پھول سے ہاتھوں پہ سجی موت کی مہندی